مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، بڑا کریم تھا دل سے لگا لیا اس نے۔ مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، بڑا کریم تھا دل سے لگا لیا اس نے۔ آوارہ مطلب ہے کھینچ وہ اشک جو اندر کی طرف گرتے ہیں، کھینچ وہ اشک جو اندر کی طرف گرتے ہیں، ورنہ دریا تو سمندر کی طرف گرتے ہیں۔ کھینچ وہ اشک جو اندر کی طرف گرتے ہیں، ورنہ دریا تو سمندر کی طرف گرتے ہیں۔ ایک اور آوارہ مطلب ایسے ہی بس یاد آ گیا۔ کمانداروں کا پہلا سفیر ہونے سے پہلے، کمانداروں کا پہلا سفیر ہونے سے پہلے، میں سبز شاخ تھا اے دوست تیر ہونے سے پہلے۔ کمانداروں کا پہلا سفیر ہونے سے پہلے، میں سبز شاخ تھا اے دوست تیر ہونے سے پہلے۔ سخن سمیٹتی سات کو جا لیا اس نے، سخن سمیٹتی سات کو جا لیا اس نے، اٹھا لیا کوئی مصرع سوالیا اس نے۔ سخن سمیٹتی سات کو جا لیا اس نے، اٹھا لیا کوئی مصرع سوالیا اس نے۔ ہمارے بیچ کی تلخی بھی آنسوؤں سے بجھی، ہمارے بیچ کی تلخی بھی آنسوؤں سے بجھی، شراب تیز تھی پانی ملا لیا اس نے۔ ہمارے بیچ کی تلخی بھی آنسوؤں سے بجھی، شراب تیز تھی پانی ملا لیا اس نے۔ اور زمانے لا نہ سکے جب کوئی جواب اس کا، تو پیش خود کیا اپنا مثالیہ اس نے۔ زمانے لا نہ سکے جب کوئی جواب اس کا، زمانے لا نہ سکے جب کوئی جواب اس کا، زمانے لا نہ سکے جب کوئی جواب اس کا، تو پیش خود کیا اپنا مثالیہ اس نے۔ مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، بڑا کریم تھا دل سے لگا لیا اس نے۔ مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، بڑا کریم تھا دل سے لگا لیا اس نے۔ مجھے ملال تھا دشمن کی صف سے آیا ہوں، بڑا کریم تھا دل سے لگا لیا اس نے۔ اور ایک شام یوں بھی جشن نمو ہو کے رہ گیا، ایک شام یوں بھی جشن نمو ہو کے رہ گیا، دل اپنا جوں ہی دھڑکا لہو ہو کے رہ گیا۔ ایک تو کہ اپنے آپ سے باہر نہ آ سکا، ایک میں کہ وجد شوق میں تو ہو کے رہ گیا۔ ایک شاخ احتیاط سے گرنے کی دیر تھی، ایک شاخ احتیاط سے گرنے کی دیر تھی، اپنا بدن ہی جیسے عدو ہو کے رہ گیا۔ اندر کی ایک شاخ احتیاط سے گرنے کی دیر تھی، اپنا بدن ہی جیسے عدو ہو کے رہ گیا۔ اندر کی خاموشی کو کہیں دفن کر کے میں گھر میں گیا تو نعرہ ہو کے رہ گیا۔ اندر کی خاموشی کو کہیں دفن کر کے میں گھر میں گیا تو نعرہ ہو کے رہ گیا۔ میں نے
शब विसाल खुदा कह दिया उसे, मैंने शब विसाल खुदा कह दिया उसे, वा रफ्तगी में मुझसे गुलू हो के रह गया। मैंने शब विसाल खुदा कह दिया उसे, वा रफ्तगी में मुझसे गुलू हो के रह गया। रूठ कर आँख के अंदर से निकल जाते हैं, अश्क बच्चों की तरह घर से निकल जाते हैं। रूठ कर आँख के अंदर से निकल जाते हैं, अश्क बच्चों की तरह घर से निकल जाते हैं। सब्ज पेड़ों को पता तक नहीं चलता शायद, सब्ज पेड़ों को पता तक नहीं चलता शायद, जर्द पत्ते भरे मंजर से निकल जाते हैं। सब्ज पेड़ों को पता तक नहीं चलता शायद, जर्द पत्ते भरे मंजर से निकल जाते हैं। इस गुज़र गाहे मोहब्बत में कहाँ आ गया मैं, यहाँ की बात नहीं कर रहा। इस गुज़र गाहे मोहब्बत में कहाँ आ गया मैं, दोस्त चुपचाप बराबर से निकल जाते हैं। इस गुज़र गाहे मोहब्बत में कहाँ आ गया मैं, दोस्त चुपचाप बराबर से निकल जाते हैं। और नासिर भाई शेर देखिएगा, तुम तराशे हुए बुत हो किसी महराब के बीच, तुम तराशे हुए बुत हो किसी महराब के बीच, हम ज़वाइद हैं जो पत्थर से निकल जाते हैं। तुम तराशे हुए बुत हो किसी महराब के बीच, हम ज़वाइद हैं जो पत्थर से निकल जाते हैं। आखिरिश सुबह क़यामत की अज़ां आती है, आखिरिश सुबह क़यामत की अज़ां आती है, और हम शाम के लश्कर से निकल जाते हैं। आखिरिश सुबह क़यामत की अज़ां आती है, आखिरिश सुबह क़यामत की अज़ां आती है, आखिरिश सुबह क़यामत की अज़ां आती है, और हम शाम के लश्कर से निकल जाते हैं। सब ताल्लुक़ अज़ीम हो गए हैं, हम मोहब्बत की मीम हो गए हैं। एक सब ताल्लुक़ अज़ीम हो गए हैं, हम मोहब्बत की मीम हो गए हैं। एक कदम क्या उठाया उसकी तरफ, रास्ते मुस्तकीम हो गए हैं। एक कदम क्या उठाया उसकी तरफ, रास्ते मुस्तकीम हो गए हैं। एक कदम क्या उठाया उसकी तरफ, रास्ते मुस्तकीम हो गए हैं। हादसाती निगाह की उसने, हादसाती निगाह की उसने, हम भी जैसे कदीम हो गए हैं। हादसाती निगाह की उसने, हादसाती निगाह की उसने, हम भी जैसे कदीम हो गए हैं। इन चरागों के सर पे हाथ रखो, ये भी शायद यतीम हो गए हैं। इन चरागों के सर पे हाथ रखो, ये भी शायद यतीम हो गए हैं। यानी अपना सफ़र तमाम हुआ, यानी खुद में मुकीम हो गए हैं। यानी अपना सफ़र तमाम हुआ, यानी खुद में मुकीम हो गए हैं। तूने वो दिन कहाँ गुजारा, मैंने जब तन्हाई काटी, तन्हाई में खामोशी थी, खामोशी से सरगोशी ने जन्म लिया था। तूने वो दिन कहाँ गुजारा, मैंने जब तन्हाई काटी, तन्हाई में खामोशी थी, खामोशी से सरगोशी ने जन्म लिया था। एक माला से रंग बरंगे मनके टूट के बिखर रहे थे, फिर बारिश की बूंद बूंद ने सरगोशी के सातों सुर ईजाद किए।
پھر بارش کی بوند بوند نے سرگوشی کے ساتوں سر ایجاد کیے تھے، تیز ہوا کی بانسریا نے راگ بنائے، راگ ملہار نے نیلا ساگر اوک میں بھر کے می برسایا، گرج چمک کر جھن جھن برسا، ایک ہنڈولا آگ تک گولا، رقص میں اپنے گرد دمادم آوازوں سے بھیتر بھرتا جھوم رہا تھا، 7 کٹورے پانی پی کر مٹی نے پھر انت مچایا، 7 کٹورے پانی پی کر مٹی نے پھر انت مچایا، سرگوشی کو شور بنایا، اور اس ہنگامے کے اندر میں نے جب تنہائی کاٹی، تو نے وہ دن کہاں گزارا، اور اس ہنگامے کے اندر میں نے جب تنہائی کاٹی، تو نے وہ دن کہاں گزارا۔